अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्त अहबाब सामीन नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे या डिस्कस करेंगे वो हमारा टॉपिक है नींद में खराटे आना। नींद में खराटे क्यों आते हैं, ये खराटों के आने की वजह क्या है और इसकी सिम्टम्स और इसको मालूम करने का तरीका और इससे क्या नुकसानात हो सकते हैं और इसका होम्योपैथिक में ट्रीटमेंट क्या है, कौन सी मेडिसिन हैं जो होम्योपैथिक में इस खराटों को ख़त्म कर सकती हैं और इससे आपकी जान छुड़ा सकती हैं। इससे पहले एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल के आइकन को दबा दें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस से आप मुस्तफ़ीद हो सकें, फ़ायदा उठा सकें। आइए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। हमारा टॉपिक आज का है नींद में खराटे आना या स्नोरिंग। नींद में खराटे क्यों आते हैं? नींद में खराटे इस वजह से आते हैं कि इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। नंबर एक, गले में ऐसी जहाँ से हमारी सांस लेने की नाली है, इसमें अगर किसी किस्म की प्रॉब्लम आ जाए और नींद में रात को सोते हुए वो प्रॉब्लम की वजह से एक आवाज़ पैदा हो जाए, इसे खराटा कहते हैं। जैसे कि हमारे तालू या एक वाल्व होता है जो खुराक की नाली को और उस वक्त हमारी सांस की नाली को उस वक्त बंद करता है जब हम खुराक वगैरह या कोई चीज़ निगल रहे होते हैं, ताकि खुराक वगैरह का ज़रा या कोई लुकमा या हमारी फूड्स सांस की नाली ब्रोंकाइज में दाखिल ना हो सके, ना चली जाए, कोई डिस्टर्ब ना हो जाए। ये वो वाला वाल्व अगर इतना लूज़ हो जाए या बढ़ जाए या उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाए कि सोते वक्त वो सांस की नाली को इतना तंग कर दे कि नाक से आने वाली हवा आने वाली एयर को रोके और रोकने की वजह से एक आवाज़ पैदा हो या मरीज़ खराटे लेने वाले इंसान को वो सांस को आगे ना जाने दे, ये तो इस हालत को खराटे पैदा होते हैं, आवाज़ पैदा होती है। बाज़ औक़ात ये खराटे इतने शदीद हो जाते हैं कि न साथ सोने वालों को भी प्रॉब्लम देते हैं, उन्हें नींद नहीं आती और बाज़ औक़ात ख़ुद अपनी नींद पूरी नहीं होती और फिर अपनी नींद ना पूरी होने की वजह से रात को नींद से जागना पड़ जाता है और नींद पूरी ना होने की वजह से बहुत सारे मसाइल, मज़ीद पेचीदगियाँ आ जाती हैं। इसके अलावा हमारे बाद लोगों के जबड़ों की हड्डी कुछ बड़ी होती है जिसकी वजह से ज़बान सोते वक्त अंदर की तरफ गिर जाती है और सांस की नाली पर दबाव डालती है और नाक से आने वाली हवा को रोकती है और इसके रोकने की वजह से सांस में एक आवाज़ पैदा होती है और यह आवाज़ खराटे की शक्ल इख्तियार कर लेती है। ये शदीद भी हो सकती है कि नींद से इंसान जाग जाता है और जागने की वजह से बार बार जागने की वजह से वो नींद पूरी नहीं होती और इस तरह से के मामला से नींद ना पूरी होने की वजह से डिप्रेशन का मरीज़ शिकार हो जाता है। और इसकी वजह ये भी हो सकती है कि टॉन्सल्स, जो हमारे गले में गदूद होते हैं, वो बड़े इतने हो जाते हैं कि वो सांस की नाली पर दबाव डालते हैं और जब इंसान सोता है या मरीज़ सोता है तो वो उसमें से सांस की नाली पर दबाव डालने की वजह से सांस रुकती है और एक आवाज़ पैदा हो जाती है और यूँ आहिस्ता आहिस्ता ये अगर बड़े होते जाते हैं तो ये शदीद नौयत की भी कैफियत पैदा कर सकते हैं। इसी तरह की और भी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, मरूसी भी हो सकती हैं और सबसे 35 से 40 साल की उम्र के लोगों में अक्सर मोटापा ज़्यादा होने की वजह से, गर्दन पर मोटी हो जाने की वजह से और गर्दन छोटी होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम्स खराटों का पैदा हो जाता है, क्योंकि फ़ैट्स बढ़ने की वजह से ये फ़ैट्स पूरे जिस्म के साथ साथ हमारे सांस की नाली के इर्द गिर्द भी
جمع ہو جاتی ہیں اور نالی کو تنگ کر دیتی ہیں، اور سوتے وقت یا سونے میں یہ سانس کے لینے میں دشواری پیدا کرتی ہیں اور اس طرح خراٹے کی شکل اختیار کر لیتی ہیں۔ اسی طرح بچوں میں بھی خراٹے لینے کی یہ وجہ ہوتی ہے۔ اکثر بچوں ایسے آتے ہیں ہمارے پاس کے جن میں خراٹے لیتے ہیں اور رات کو نیند پوری نہیں ہوتی، وہ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، آہستہ آہستہ مزید پیچیدگیوں کا شکار ہوتے چلے جاتے ہیں۔ سانس بند ہونے کی وجہ سے بچوں کا پیشاب تک بستر پہ نکل جاتا ہے۔ اس صورت میں بچوں میں زیادہ تر جو مرض دیکھنے میں آیا ہے کہ ان کے ناک کے غدود یا ناک کی ہڈی پچھلی طرف بڑھتی ہے، جس کی وجہ سے سانس کی نالی پر دباؤ پڑتا ہے اور بچوں میں خراٹے کی وجہ کا سبب بنتے ہیں۔ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آج ہم خراٹوں کے لیے جو ہومیوپیتھک میڈیسن ڈسکس کرنے لگے ہیں، ان سے نہ کہ آپ کے خراٹے اور خراٹوں سے پیدا ہونے والا نقصان سے بھی آپ بچ سکتے ہیں۔ اس سے بہت سارے نقصانات پیدا ہو جاتے ہیں کہ جیسے نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے آپ کی ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، اور آپ نیند سے بار بار اٹھنے کی وجہ سے، نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے آپ سارا دن ڈسٹرب رہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ آفس میں اپنی نیند نہ پوری ہونے کی وجہ سے کام کرتے ہوئے سو جائیں، یا کسی مشین پر کام کرتے ہوئے آپ سو جائیں، یا ڈرائیونگ کرتے ہوئے آپ سو جائیں۔ اب گاڑی میں ڈرائیونگ کرتے ہوئے بھی سو سکتے ہیں، موٹر سائیکل پر بھی سو سکتے ہیں۔ اس طرح کی شدید کوئی واقعہ یا حادثہ یا ایکسیڈنٹ بھی آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ ان پیچیدگیوں سے بچنے کے لیے جب خراٹے اس صورت تک چلے جائیں کہ آپ کے ساتھ یا آپ کو ڈسٹرب کریں اور آپ کو نیند سے اٹھنا پڑے، تو آپ اس کی طرف متوجہ ہوں۔ بعض ٹائم میں آپ خراٹوں کی وجہ سے، سانس بند ہونے کی وجہ سے شدید اللہ نہ کرے زندگی جیسے جانے کا بھی ڈر ہوتا ہے۔ بعض اوقات ایسا ہو جاتا ہے کہ سانس بند ہونے سے بحال نہیں ہوتی اور مریض سویا ہی رہ جاتا ہے۔ تو آئیے ہم ہومیوپیتھک میڈیسن کا ڈسکس کرتے ہیں۔ جو ہومیوپیتھک، اس میں ہم 2 ہومیوپیتھک کا کمبینیشن یوز کرتے ہیں۔ یہ دونوں ہومیوپیتھک کی میڈیسنز خراٹوں میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں اور جسم کو ریلیکس کرتی ہیں، اور جو پیدا ہونے والی ہڈی بڑھ رہی ہے یا غدود بڑھ رہے ہیں یا سانس میں کوئی اور مسئلہ ہے، تو آپ کے یہ تمام پیچیدگیوں کو ختم کر کے ایک نارمل زندگی کی طرف یہ میڈیسنز لے کے آتی ہیں۔ موٹاپے والے مریضوں کے لیے ایک خصوصی ہدایت ہے کہ وہ اپنا موٹاپا کسی نہ کسی صورت کم کریں۔ جب آپ موٹاپے کے مریض اپنی اوبیسٹی یا وزن کو کم کریں گے تو وہ خود بخود ہی ان کے خراٹے میں کمی آنا شروع ہو جائے گی، اور ہو سکتا ہے کہ ان کے خراٹے بالکل ختم ہو جائیں۔ یہ ان کے لیے ضروری ہے، اور ساتھ یہ میڈیسنز بھی ضرور استعمال کریں۔ بچے بھی استعمال کریں۔ بچوں کے لیے ہاف یا آدھی ڈوز ہوگی، یعنی بڑے 3 دن میں 3 مرتبہ استعمال کریں، اور بچے جو ہیں دن میں 2 مرتبہ استعمال کریں۔ سب سے پہلی میڈیسن جو ہومیوپیتھک کی ہے وہ میڈیسن ہے نکسوموئیکا۔ نکسوموئیکا کو آپ 30 طاقت میں استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زبردست فائدہ حاصل ہوگا۔ اور اس کے ساتھ اوپیم 30 میں استعمال کریں۔ اوپیم 30 میں بھی اور نکسوموئیکا 30 میں لے کے ان کو 10 ml دونوں کو ایک ڈراپر میں اکٹھا کر لیں، اور اکٹھا کرنے کے بعد اچھی طرح ملا کر مکس کر کے رکھ لیں۔ 5 قطرے صبح، 5 قطرے دوپہر، 5 قطرے شام کو 3 ٹائم میں بڑے استعمال کریں۔ صبح شام بچے استعمال کریں۔ بچوں سے مراد 12 سال سے کم عمر افراد کی ڈوز 2 ٹائم ہوگی۔ 12 سال سے اوپر اگر چلے جاتے ہیں تو وہ بڑوں کی خوراک ہوگی 3 ٹائم میں۔ انشاءاللہ یہ مہینہ 1.5 مہینہ استعمال کریں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آپ 3 مہینے تک بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر زیادہ زوردار خراٹے آتے ہیں یا بہت ایسے خراٹے آتے ہیں کہ ساتھ والا سو نہیں سکتا، تو اس حالت میں آپ 3 مہینے تک استعمال کریں گے، آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ اور شفا ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملیں گے۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔